बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाजी पलटने वाली तस्बीह सुबह 313 बार पढ़ लें, शाम तक बाजी पलट जाएगी। हर चीज़ आपके हक में होगी इंशाअल्लाह। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, कभी आपने महसूस किया है कि हम जो काम करते हैं वो पूरा क्यों नहीं होता? हर तरफ रास्ते बंद हो गए हैं, बंदिशें दिखाई देती हैं, दरवाजे खुलने की बजाय मजीद बंद होते जा रहे हैं। इंसान दुआएं भी करता है और मेहनत भी करता है, लेकिन जैसे किस्मत ने साथ छोड़ दिया हो, ऐसे में एक नूर की ज़रूरत होती है, एक ऐसी किरण जो मायूसी को उम्मीदी में बदल दे। आज मैं आपको एक ऐसी तस्वीर बताने जा रही हूँ जिसको आप अगर सुबह के वक्त दिल से सिर्फ 313 बार पढ़ ले तो शाम तक आप देखेंगे कि आपकी ज़िंदगी का रुख ही बदलना शुरू हो जाएगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, ये अल्फाज किसी किताब के नहीं बल्कि दिलों के तजर्बात हैं, इन लोगों के जो कर्ज़ों में डूबे हुए हैं, मगर इन अमल की बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन्हें अपने फजल से निकाल दिया है। जिन घरों में लड़ाइयाँ थी वहाँ सुकून आएगा, जिन घरों में गुर्बत थी वहाँ खुशहाली आएगी, जिसका कारोबार बंद था इसका नसीब जाग उठेगा। माँ अपनी बेटी के रिश्ते के लिए रोती थी, वो देखती है कि कैसे अचानक रिश्ता आता है। वो लोग जिन्हें कोई दिक्कत नहीं था, इनकी इज्जत अल्लाह बढ़ा देता है। बस शर्त यह है कि दिल से अल्लाह को पुकारा जाए और यकीन के साथ इसके नाम को लिया जाए। मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, अल्लाह रब्बुल इज्जत के नामों में शफा भी है, रिज़्क भी है, सुकून भी है, रहमतें भी है, ताकत भी है। अल्लाह की शान ऐसी है कि वो कहता है कि मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूंगा। वो कहता है कि मेरा जिक्र करो, मैं तुम्हें याद करूंगा। वो दिलों के हाल जानता है, इसके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं। मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, हमें सबसे ज्यादा अफसोस होना चाहिए जब हम सुबह उठते ही दुनिया की तरफ दौड़ जाते हैं, लेकिन अपने रब को याद नहीं करते, ना नमाज की फिक्र करते हैं, ना तस्बीह। अल्लाह पाक हमें सब कुछ दे देता है मगर हम इसके शुक्र अदा नहीं करते। अगर हमें दिन की शुरुआत अल्लाह के जिक्र से करें, इसकी तस्बीह से करें, इसके नामों और दिल से पुकारें तो वो ज़रूर हमारी बाजी पलटेगा। वही राज़िक है, वही फतह है, वही कारसाज है, बस हमें इस पर यकीन रखना है। मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, दुरूद पाक वो अतिया है जो हमारे अमालों को अल्लाह की बारगाह में मकबूल बनाता है। हदीस पाक में आता है कि जो मुझ पर दुरूद भेजता है अल्लाह इस पर 10 रहमतें नाज़िल फरमाता है, और जो एक बार अल्लाह का जिक्र करता है अल्लाह इसे 10 नेकियां अता फरमाता है। ये सईद मुस्लिम में है। मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया की हर ताकत, हर खजाना, हर दरवाज़ा, हर शफा, राज सिर्फ एक ज़ात के कब्ज़े में है, और वो ज़ात है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की, जो दिलों के हाल जानता है, जो बिना जुबान के पुकारने को भी सुन लेता है, जो तौबा करने वालों से मोहब्बत करता है, जो रोज़ी बांटने वाला है, जो बेसहारों को सहारा देता है। वो ऐसा रब है जिसके लिए अंधेरी रातें दिन बन जाती हैं, जिसके लिए समंदर रास्ता दे देते हैं, जिसके हुक्म से बे औलाद को औलाद मिल जाती है, और जिसके रहम से एक पल में इज्जत अता हो जाती है। मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, हमारा सबसे बड़ा नुकसान उस वक्त होता है जब हम इस रब को भूल जाते हैं जो हमें कभी नहीं भूलता। वो दिन रात हमें संभाल लेता है, हमें खिलाता है, हमारी हिफाजत करता है, हमें माफ करता है, और जब हम इसको पुकारते हैं तो वो नाराज नहीं होता बल्कि खुश होता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिक्र इंसान को बेसुकूनी से निजात देता है। कुरान पाक में इरशाद है कि खबरदार, दिलों का सुकून सिर्फ अल्लाह के जिक्र में है। बेशक जब इंसान दिल से अल्लाह को याद करता है तो इसकी रूह ताज़ा हो जाती है, इसकी परेशानियां हल्की हो जाती हैं, इसके दिल का बोझ कम हो जाता है। मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिक्र कोई आम नहीं, ये वो खजाना है जो हर वक्त हाथ में हो सकता है, मगर हम इससे गाफिल रहते हैं। सुबह के वक्त जब फजर का वक्त होता है, परिंदे अपने रिज़्क की तलाश में अल्लाह की हम्द के साथ निकलते हैं तो इंसान नींद में गर्क होता है। कोई अल्लाह का नाम लेने वाला नहीं होता है, हालांकि यही वो वक्त होता है जब अल्लाह खुद बंदों को आवाज़ देता है कोई मांगने वाला कि मैं इसे अता करूँ, कोई तौबा करने वाला मैं इसकी तौबा कबूल करूँ। मगर हम इस वक्त सोए रहते हैं, दुनिया की फिक्र में लगे रहते हैं, रिज़्क की तलाश में भागने वाले इस रब को भूल जाते हैं जो रिज़्क देने वाला है। मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, अगर हम दिन का आगाज़ अल्लाह के नाम से शुरू कर दें तो हम देखेंगे कि हमारे दिन कैसे आसान हो जाते हैं, कामों में आती हैं, लोगों के दिल बदल जाते हैं, मुश्किलें आसान हो जाती हैं, बंद दरवाजे खुल जाते हैं। हदीस पाक में है कि जो शख्स सुबह शाम अल्लाह का जिक्र करता है अल्लाह इसके दिल को जिंदा रखता है और इसके रिज़्क में वसीयत अता फरमा देता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नामों में बहुत ताकत है जो अंधेरों को रोशनी में बदल
سکتی ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، ہم دنیا کے ہر سہارے کو آزماتے ہیں، کبھی کسی پیر کے دروازے پر جاتے ہیں، کبھی کسی عالم کے پاس جاتے ہیں، اور کبھی جب کچھ ناکام ہو جاتا ہے تب ہمیں اللہ یاد آتا ہے، حالانکہ وہی رب ہے جو سب سے قریب ہے۔ وہ تو فرماتا ہے میں تیری شاہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہوں۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، تو پھر کیوں نہ ہم اس رب کو پہلے پکارے، اس کے ذکر کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لے۔ صبح کے وقت اللہ کا ذکر دل کو سکون دیتا ہے، رزق کو کھول دیتا ہے، دعاؤں کو قبولیت کے قریب کر دیتا ہے۔ اللہ پاک کے ایک ایک نام میں شفا ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، برکت ہے، راحت ہے، ہدایت ہے، طاقت ہے اور بے حد محبت ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اللہ رب العزت کے ایسے بے شمار نام اور ایسے خاص اذکار ہیں جنہیں اگر دل سے پکارا جائے تو انسان کی زندگی بدل سکتی ہے۔ آج جس تسبیح کی میں بات کرنے جا رہی ہوں، اس کی خاص بات یہ ہے کہ یہ عمل صرف لفظوں کا مجموعہ نہیں بلکہ دل کی حالت بدلنے والا راز ہے، جو بند دروازوں کو کھولتا ہے، جو تقدیر کے بند صفحے پلٹ دیتا ہے، جو ایسے راستے نکالتا ہے جہاں انسان کو کوئی امید نظر نہیں آتی۔ عزیز بہن بھائیوں، میں نے دیکھا ہے جس نے اس تسبیح کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیا، اللہ پاک نے ان کے تمام راستے آسان کر دیے، رکاوٹیں ختم کر دی۔ جو قرض میں ڈوبے ہوئے تھے، اللہ نے ان کا قرض اتار دیا، جو پریشان تھے اللہ نے پریشانیاں حل کر دی، جو رزق کی وجہ سے بند دروازے تھے اللہ نے ان کے بند دروازے کھول دیے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے جو بھی کسی نے مانگا اللہ پاک نے ان کو عطا کیا۔ یہ بہت ہی مجرب، بہت ہی پاورفل عمل ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، جب تم پر کوئی مشکل آئے، کوئی رستہ نظر نہ آئے تو اللہ کے نام کو پکارا کرو، وہ نام ایسے خزانے ہیں جن سے کبھی کچھ کم نہیں ہوتا۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، 5 وقت کی نماز ادا کرنا شروع کر دیں، نماز کبھی بھی قضا نہ کرنا۔ سب سے پہلے نماز کا ہی سوال ہوگا، آپ نے نماز فجر جب ادا کر لینی ہے، سب سے پہلے جو آپ نے کام کرنا ہے، اپنے جان پر بیٹھے ہی آپ نے ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے، کیونکہ درود پاک کے بغیر کوئی عمل، کوئی وظیفہ، کوئی کام نہیں کرتا، اور درود ہی وہ کلید ہے جو اللہ کے خزانے کے دروازوں کو کھولتی ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جیسے ہی آپ درود پاک ادا کر لیں، اس کے فوراً بعد آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے جو کہ 2 عظیم الفاظوں پر مشتمل ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ یہ الفاظ چھوٹے ضرور ہیں مگر ان کا اجر بے انتہا ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو شخص دن میں 100 بار یہ تسبیح پڑھتا ہے، اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، خواہ وہ سمندر کی جا کے برابر کیوں نہ ہو۔ یہ وہ کلمات ہے جو اللہ تبارک تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب ہے، اور جس زبان پر یہ جاری ہو جائیں وہ زبان دنیا اور آخرت میں کامیاب ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، دوسرے نمبر پر آتا ہے آج کا خاص عمل، وہ یہ ہے کہ اللہ کریم کے 2 صفاتی ناموں کا ورد، جن کی طاقت سے بند تقدیروں کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ جو عمل ہزار لوگوں نے آزمایا اور اپنی زندگیوں کو بدلتا ہوا دیکھا، یہ 2 نام یا رزاقو یا فتاحو۔ آپ نے ان ناموں کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ترتیب کچھ یوں ہوگی، یا رزاقو یا فتاحو 1 بار ہو گیا، پھر یا رزاقو یا فتاحو 2 بار ہو گیا، اس طرح آپ نے 313 مرتبہ کرنا ہے۔ چاہے آپ ہاتھوں کی انگلیوں پہ کر لیں یا تسبیح کے دانے پر کر لیں، مگر دھیان دل میں ہو، زبان پر اللہ کا نام ہو اور یقین مضبوط ہو، کیونکہ یہ وہ تسبیح ہے جس کے بارے میں ہم نے آغاز میں کہا تھا کہ بازی پلٹنے والی تسبیح ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، یہ وہ الفاظ ہے جو اللہ کے خزانوں کی کنجیاں ہیں اور اسباب کے بغیر اسباب بنا دیتے ہیں، جو بندشوں کو توڑ دیتے ہیں، جو انسان کو مایوسی سے نکال دیتے ہیں، اللہ کی قربت کرتے ہیں۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، تیسرے نمبر پر آپ نے ایک تسبیح استغفار کی کرنی ہے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ یہ وہ عمل ہے جو دل کی صفائی کرتا ہے، جو دعاؤں کا دروازہ کھولتا ہے، جو اللہ کے عذاب کو رحمت میں بدل دیتا ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اکثر ہماری زندگی میں رکاوٹیں صرف ہمارے گناہوں کی وجہ سے آتی ہیں، ہم مانتے نہیں، مگر حقیقت یہی ہے کہ گناہ روشنی کو روک دیتے ہیں، برکتوں کو روک دیتے ہیں۔ جب انسان سچے دل سے استغفار کرتا ہے تو اللہ اس کے لیے نہ صرف آسانیاں پیدا فرماتا ہے بلکہ اپنے فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ اس کے لیے راستے ہموار کرو۔ یہ 3 اعمال جو میں نے آپ کو بتائے ہیں بظاہر چھوٹے ہیں، مگر ان کی طاقت اتنی بڑی ہے کہ انسان کی قسمت بدل سکتی ہے۔ دل سے کرے، یقین سے کرے اور پھر اللہ کا کرم اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، پھر لاسٹ پہ بھی آپ نے ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر 11 ہی مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اگر آپ اس کو سچے دل سے اس کو روزانہ کا معمول بنا لیں تو انشاءاللہ زندگی کے وہ دروازے کھلیں گے جن کے بارے میں آپ نے کبھی سوچا بھی نہ ہوگا۔ تسبیح آپ کے لیے قدرت کا ایک انمول تحفہ ہے۔ یہ ایسی تسبیح ہے اگر صبح کو پڑھی جائے تو میرا پروردگار شام ہونے سے پہلے آپ کی تقدیر بدل دے گا۔
میرے عزیز بہن بھائیوں، جب یہ عمل مکمل ہو جائے تو آپ نے بڑے خلوص دل کے ساتھ اپنے ہاتھوں کو اٹھانا ہے دعا کے لیے، اور رو رو کے گڑ گڑا کے اللہ پاک سے بڑی عاجزی کے ساتھ انکساری کے ساتھ دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ جو سوچو گے میرا اللہ پاک آپ کو عطا کرے گا، آپ کے تمام لوگ کے رکے ہوئے کام بھی ہو جائیں گے، انشاءاللہ رزق کے بند دروازے بھی کھل جائیں گے، اگر سر پہ قرض ہے قرض بھی اتر جائے گا، کاروبار میں بھی برکت آئے گی، جو بھی مسئلہ مسائل آپ کے ساتھ چل رہا ہوگا انشاءاللہ اس میں آسانیاں پیدا ہوں گی۔ اللہ رب العزت ہماری زندگیوں میں خیر و برکت عطا فرمائے، ہمارے رزق میں اضافہ فرمائے، ہماری زندگیوں سے تنگ دستیاں، بے برکتی اور بے چینی کو دور فرمائے، اور ہمیں ایسی زندگی عطا فرمائے جو اس کی رضا کے تابع ہو، آمین یا رب العالمین۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، اگر آپ کو یہ روحانی عمل پسند آئے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے، یہ صدقہ جاریہ ہے۔ اگر میرے آپ اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجیے، میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور مرتے وقت ہماری زبانوں پر کلمہ جاری کرے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ نگہبان۔